मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तो इसमें जिब्रील अलैहिस्सलाम भी नाजिल होते हैं और भी फरिश्ते नाजिल होते हैं हर किस्म के अहकाम लेकर। वो अहकाम में क्या होता है कि अल्लाह ताला की तरफ से तकदीर के फैसले भी होते हैं कि इस साल कौन मरेगा कौन जिएगा, तो वो अल्लाह फरिश्तों को कहते हैं जाओ ज़मीन पे ये काम डिवाइड कर दो और जो जिसको उठाना है उठा लो, जिसके रिस्क में बरकत देनी है उसको रिस्क के फैसले कर दो। अब असल जो तकदीर है ना वो तो अल्लाह ने लौहे महफूज में बहुत पहले लिख दी है, उसमें कभी भी कोई तब्दीली नहीं हो सकती। दुआ भी उसी तकदीर का हिस्सा है। जैसे अल्लाह ने किसी के बारे में लिख दिया ना कि इसको रोजी मिलेगी, अब उसको रोजी मिल नहीं रही होती तो अल्लाह से दुआएं मांगता है और रोजी मिलना शुरू हो जाती है। तो असल तकदीर में लिखा होता है कि इसको रोजी मिलेगी नहीं, ये दुआएं मांगेगा, इस दुआ की वजह से इसकी रोजी में बरकत हो जाएगी। तो वो हर चीज यानी आपका अमल भी पहले से तयशुदा है, हत्ता कि जन्नत और जहन्नम भी पहले से तयशुदा है। यानी उसमें लिखा हुआ होता है कि ये इंसान, इसके पास पैगंबर आएंगे, इसको सीधी रास्ता बताएंगे, ये अपने इख्तियार से गलत रास्ता इख्तियार करेगा और बिल आखिर जहन्नम में जाएगा। तो अब उसमें जुल्म इसलिए नहीं है कि अल्लाह का इल्म कामिल है, अल्लाह को पता है कि मैं जब आजमाऊंगा तो कौन आजमाइश में पूरा उतरेगा और कौन उस आजमाइश में नाकाम होगा। तो अल्लाह का इल्म कामिल है ना, इसलिए बाज़ उलमा कहते हैं कि तकदीर अल्लाह के इल्म का नाम भी है, तो उस हिसाब से हर चीज लिखी हुई है। अब सवाल ये पैदा होता है, लोग यहाँ ये इश्काल करते हैं फिर अमल का फायदा क्या? भाई जब सब पहले से लिखा हुआ है तो अमल का फायदा किया। भाई अमल का फायदा ये है कि अमल भी पहले से लिखा हुआ है और वो आपको पहले से पता होता नहीं है। आप जब काम करेंगे तो पता चल जाएगा कि पहले से लिखा हुआ है, ठीक है ना। अगर नहीं करेंगे तो पता चल जाएगा कि लिखा हुआ नहीं था। अब चूंकि पता ही नहीं है तो यही आजमाइश है। इसकी मैं एक मिसाल देता हूं कि एक जैद ने मसलन बकर को कत्ल किया, ठीक है ना। पीर के दिन जैद ने बकर को कत्ल किया 6 बजे फॉर एग्जाम्पल। बकर के वारिसों ने जैद को पकड़ लिया, बोला तूने बकर को मारा था लिहाजा अब हम तुझे भी कत्ल करेंगे। तो जैद क्या कहता है, जैद जो कातिल है वो कहता है देखो पीर के दिन सुबह 6 बजे इसकी तकदीर में कत्ल होना लिखा था या नहीं लिखा था, हर चीज पहले से लिखी हुई है ना। तो बकर के वारिसों का चूंकि ईमान है वो कहेंगे हां लिखा हुआ था। तो जैद कहेगा कि मेरा फिर कसूर किया, भाई उसका तो कत्ल से ही मरना था उसने, मैंने तो वही काम किया जो तकदीर में पहले से लिखा हुआ था। तो बकर के वारिसिन क्या कहेंगे, यही कहेंगे ना कि ये लिखा हुआ तो कत्ल के बाद पता चला है ना, कत्ल से पहले थोड़ी पता था कि लिखा हुआ है। तुमने तो अपने इख्तियार से यही ऐसा काम किया जिसका पूरा मुकम्मल तुम्हें इख्तियार था। ये तो अल्लाह को पहले से इल्म था कि जैद मुकम्मल अपने इख्तियार के साथ बगैर किसी जबरो इकरा के पीर के दिन सुबह 6 बजे बकर को कत्ल करेगा। ये तो अल्लाह जानता था और अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता था। तुम जब बकर को कत्ल करने के लिए जा रहे थे पीर के दिन सुबह 6 बजे, तो तुम्हें कहां से इल्म हो गया कि तकदीर में लिखा हुआ है? तो किसी पैगंबर को भी अल्लाह ने तकदीर का इल्म दिया, तो तुम तो यही जुल्मी की नीयत से जा रहे थे ना। तो ये तो है तहकीकी जवाब। अगर जैद की समझ में ये जवाब ना आए, वो कहे नहीं जी तकदीर में तो लिखा हुआ था तो मैंने कौन सा जुर्म किया, मैं सजा का मुस्तहिक नहीं हूं, तो बकर के वारिसों को चाहिए फिर वो जैद को कहें कि आप हम आपकी गर्दन उड़ा रहे हैं, लिखा हुआ होगा तो मर जाओगे, नहीं लिखा हुआ होगा तो नहीं मरोगे। तो जैसे आप बेकसूर थे उसको मारने में, तो हम भी आपको मारने में क्या है, गर्दन उड़ा दें। और फिर नोट कर लें कि तकदीर में लिखा हुआ था कि जैद ने मंगल के दिन सुबह 6 बजे इंतकाल करना था। लिहाजा अब जैद के वारिसीन अगर आए तो जो दलील जैद ने बकर के कत्ल पे पेश की थी वही दलील आप जैद के कत्ल पे पेश कर सकते हैं। तो तकदीर एक हकीकत है, याद रखें। ये अहले सुन्नत वल जमात का मुत्तफकुन अलैह अकीदा है। बहुत सारी अहादीस और कुरान की आयतें इस पर कि हर चीज पहले से तयशुदा है, उसमें पत्ता भी उस तकदीर के बगैर नहीं हिल सकता। जो कुछ लिखा, हत्ता के जन्नत जहन्नम सब चीजें, लेकिन ये अल्लाह ने इल्म छुपा दिया है और यही इंसान की आजमाइश है। अब अगर कोई शख्स बदअमालियां करके जहन्नम में जाएगा, वो ये नहीं कह सकता कि अल्लाह मेरी मुकद्दर में चूंकि जहन्नम थी इसलिए जा रहा हूं। अल्लाह कहेगा तुझे पहले किसने बता दिया था तेरे मुकद्दर में है? तो वो जवाब में, और तूने तो ज़िना किया, शराब पी, ये किया, इसलिए जहन्नम में जा रहा है। तो वो कह सकता है अल्लाह ज़ना शराब भी तो तकदीर में थे ना। तो अल्लाह यही कहेगा जब तक ज़िना किया नहीं था तो तुझे किसने बताया था? तू बच जाता तो इससे ये साबित हो जाता है कि तेरी तकदीर में बचना लिखा हुआ है। समझ में आ रही है बात? तो यही इंसान की क्या है,
آزمائش ہے. تو اللہ ہم سب کو جنت میں لے جائے اور ہماری مقدر میں جنت ہی لکھی ہوئی ہو, اللہ کرے. تو حدیث میں آتا ہے اعملوا فکل میسر لما خلق لہ, عمل کرو جو جس نے جہاں جانا ہے نا ویسے اعمال کرے گا وہ. تو اس لیے اب اور کیسے اعمال ہم کریں گے ہمیں پتہ نہیں ہے, تو اچھے کر کے دیکھ لو پتہ چل جائے گا, اچھے ہونا شروع ہو جائیں گے, ٹھیک ہے نا. برے کر کے دیکھو تو پتہ چل جائے گا کون سے اعمال ہو رہے ہیں برے. اب جیسے صبح سحری کی ہوگی آپ لوگوں نے, تقدیر میں لکھی ہوئی تھی نا, لیکن یہ سحری کرنے کے بعد پتہ چلا کہ لکھی ہوئی تھی. اگر آپ صبح بیٹھے رہتے, گھر والے پراٹھا لا کے رکھتے, کھا لو سحری کر لو, اب آپ کہتے تقدیر میں لکھا ہوا ہوگا تو کھاؤں گا, نہیں لکھا ہوا ہوگا تو نہیں کھاؤں گا, تو نہیں کھاتے. جب ٹائم گزر جاتا تو پتہ چل جاتا تقدیر میں لکھا ہوا تھا کہ نہیں. تو جیسے تقدیر دنیا کے کسی جرم میں عذر قابل عذر نہیں ہے, اور کوئی دنیا میں ایسا نہیں دیکھا جو تقدیر کی بیس پر دنیاوی اسباب چھوڑ دیتا ہو, تو ایسے آخری اخروی اسباب بھی چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے. جبکہ دنیاوی اسباب میں تو بعض دفعہ نتیجہ سبب اختیار کیے بغیر بھی نکل جاتا ہے, آخرت میں نہیں نکلے گا. عمل ہی پہ جنت ملے گی اور عمل ہی پہ جہنم ملے گی, سمجھ رہے ہیں. تو جو جنت میں جائے گا وہ جنتی ہو جیسے اعمال کرے گا, جو جہنم میں جائے گا وہ جہنمی والے اعمال کرے گا. اور اصل مدار آخر وہ کیا ہے, انما الاعمال بالخواتیم, حدیث میں آتا ہے کہ اصل مدار خاتمے پر ہے. ایک آدمی ساری زندگی گناہ کرتا رہا تو آخر میں نیک بن گیا, سارے گناہ چھوڑ دیے, جنت میں جائے گا. ایک آدمی ساری زندگی اچھا کرتا رہا, آخر میں مرتد ہو گیا, کافر ہو گیا, تو جہنم میں جائے گا وہ. تو آخر تک جو ہے نا, اب اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ ابھی برے اعمال کرتے ہیں بولے آخر میں نیک بن جاؤں گا. تو مطلب حدیث کا یہ ہے کہ ابھی نیک اعمال کر رہے ہو تو آخر تک کنٹینیو کرنا ہے اس کو, اور جو برے اعمال کر رہا ہے تو اسے امید دلائیے کہ ابھی بھی موقع ہے, سدھر جاؤ. اللہ ابھی سدھرو گے تو پچھلے اعمال نہیں دیکھے گا اللہ تعالیٰ. تو یہ اس لیے خوب اچھی طرح سمجھیں. ہاں, تو اصل تقدیر تو ایسی ہے جو کبھی بھی چینج نہیں ہو سکتی. یہ جو علماء کہتے ہیں دعاؤں سے تقدیر بدل جاتی ہے, یہ تقدیر معلق ہے. تقدیر معلق یہ ہوتی ہے لٹکی ہوئی تقدیر, کہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ یہ بیمار ہو کے مرے گا جو ہے نا, لیکن وہ دعا مانگتا ہے تو کیا ہوتا ہے, وہ آدمی بچ جاتا ہے, مرتا نہیں ہے. کیونکہ تقدیر مبرم میں لکھا ہوا ہوتا ہے کہ یہ مرنے والا تھا, لیکن چونکہ یہ دعا مانگ لے گا لہذا یہ بچ جائے گا. تو یہ جو دوسرے نمبر والی تقدیر ہے نا, یہ دعاؤں سے چینج ہوتی ہے. پہلے نمبر والی تقدیر میں دعا بھی شامل ہوتی ہے. دوبارہ بتا دیتا ہوں, تقدیر کی دو قسمیں, تقدیر معلق اور تقدیر مبرم. تقدیر پہ شارٹ کے لیے الگ سے بنا دینا پورا. واسع خان, ان کو بتانا پڑتا ہے, اتنی سینس نہیں ہے. دو چار جب تک وہی ہے, اب ماموں کا ڈر نہیں ہے نا. حقیقت بتا رہا ہوں آپ. اللہ نے فرمایا نا راہ استغنا, انسان اپنے آپ کو مستغنی سمجھتا ہے تو اللہ سے نہیں ڈرتا, تو ماموں سے کون ڈرے گا. تو تقدیر مبرم جس میں کبھی بھی چینجنگ نہیں ہو سکتی, اور معلق جو لٹکی ہوتی ہے کہ یہ کر لیا تو یہ ہوگا ورنہ یہ ہوگا. تو یہ جو دوسرے نمبر والی تقدیر ہے نا جو لٹکی ہوئی ہوتی ہے, یہ دعاؤں سے بھی چینج ہو جاتی ہے, اسباب سے بھی چینج ہو جاتی ہے. تو اب جو فرشتے جو نازل ہوتے ہیں نا, تو وہ فرشتے اسی تقدیر مبرم کے حساب سے فیصلے کر رہے ہوتے ہیں. اب سوال پیدا ہوتا ہے, وہ تقدیر میں تو سب کچھ اللہ نے پہلے سے لکھ دیا ہے, تو فرشتے جو نئے آرڈر لے کے نازل ہوں گے تو ہمیں عبادت کرنے کا حکم کیوں ہے, کیا فائدہ ہوگا, پورے سال پہ اس کے اثرات کیا پڑیں گے بھائی. جب اصل جو اللہ نے لکھ دیا وہ تو چینج نہیں ہو سکتا. تو یاد رکھیں, جب لیلۃ القدر میں کوئی عبادت کرتا ہے, دعائیں مانگتا ہے, تو تقدیر معلق میں تو یہ ہوتا ہے کہ اس سال اس کو یہ حادثہ ہوگا, یہ نقصان ہوگا, لیکن جو لیلۃ القدر میں دعائیں مانگے گا, اچھے اعمال کرے گا, اس کے ساتھ یہ حادثہ نہیں ہوگا. اور تقدیر مبرم میں لکھا ہوتا ہے کہ یہ دعائیں مانگے گا, لہذا ہم پہلے سے لکھ دیتے ہیں کہ اس کے ساتھ یہ حادثہ نہیں ہوگا. تو لیلۃ القدر میں کس نے عبادت کرنی ہے, کس نے نہیں کرنی, اور اس عبادت کے نتیجے میں پورے سال کے فیصلوں میں کیا اثر پڑے گا اور کیا نہیں پڑے گا, یہ بھی پہلے سے اللہ نے اپنے علم کے مطابق لکھا ہوا ہوتا ہے. تو اس لیے ہمیں چاہیے لیلۃ القدر میں ہم عبادت کریں, دعائیں مانگیں, تاکہ اس کا اثر پورے سال اچھا پڑے. ٹھیک ہے نا. یہ بھی ایک لیلۃ القدر کا فائدہ ہے کہ کیونکہ اس میں فرشتے نازل ہوتے ہیں, تو وہ اللہ کے فیصلوں کے ساتھ, تو فیصلہ ظاہر ہے جو اچھے کام کرے گا اس کے حق میں اچھے فیصلے ہوتے ہیں, جو برے کام کرتا ہے اس کے حق میں برے فیصلے. اس لیے علماء کہتے ہیں کہ لیلۃ القدر کی رات میں گناہ کرنا یہ بہت بڑی تباہی ہے, کیونکہ آپ اس وقت میں برائیاں کر رہے ہو جب آپ کے پورے سال کے فیصلے ہو رہے ہیں. جج جب فیصلہ لکھ رہا ہو نا, اور اس وقت آپ جج کو گالیاں دینا شروع کر دو,
تو اچھا فیصلہ بھی وہ کیا کر دے گا؟ چینج کر دے گا. تو اس لیے ليلۃ القدر کی اس لحاظ سے بھی بڑی اہمیت ہے کہ پورے سال کے فیصلے ہو رہے ہیں تو وہ فیصلے معلق والے فیصلے کہ جو یہ کرے تو یوں کر دینا, یہ کرے تو یوں کر دینا, وہ والے فیصلے, لیکن جو اصل ہے وہ پہلے سے طے شدہ ہے.